بلکہ ہے سنیوں دل پر ہاتھ رکھ کر دیکھو یہ ہمیں زندگی بھر چھیڑتا رہتا ہے میلاد ہم منا رہے ہیں اس کا کیا جاتا ہے ہم نے کیسے اس محفل کے لیے چندہ لیا ہے ہم نے گلیوں کو سجانے کے لیے اس سے ڈونیشن لیا ہے ہم نے جلوس میں اس کو شامل ہونے کی دعوت دی ہے ہم نے اس کو کہا اپنے گھر میں تم بھی چندہ لگاؤ ہم نے اس کو کبھی دعوت نہیں دی ہے پھر بھی چھیڑتا رہتا ہے سنی کبھی کسی کو چھیڑتا نہیں ہے لیکن کوئی چھیڑ دے تو سنی چھوڑتا نہیں ہے